अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज़ादारान हुसैन चाहे किसी भी मज़हब, फ़िरक़े, मिल्लत, कौमियत से ताल्लुक़ रखते हों, वो अशरा मुहर्रम अल हराम में अक़ीदत इमाम हुसैन, मवद्दत आले रसूल का इजहार करते हैं। मवद्दत और मोहब्बत का जो फ़र्क है वो उलमाए दीन चाहे किसी फ़िरक़े के हों वो बेहतर समझा सकते हैं। आलिम दीन होते हैं, वो अरबी ज़बान पर उन्हें अबूर होता है। कुरान में अजर रिसालत जो है वो मवद्दत अहले बैत है, मवद्दत आले रसूल है। तो इसमें उलमा रोशनी डालें, मगर मैं इतना जानता हूँ कि तमाम आलम में आज मातम हुसैन बेकस हो रहा है। अलम घरों में भी सजे हुए हैं, बाज़ारों में भी निकले हुए हैं और दिलों में फर्श अज़ा बिछा हुआ है। चाहे वो सीने पे हाथ रख कर हो, चाहे वो ढोल और ताशों का शोर हो। ये ढोल और ताशे जो हैं, इसकी बात मैं आज ख़ास तौर पर करूँगा, चूँकि मैं उस घराने में पैदा हुआ जहाँ पर मातम हुसैन था। मेरे वालिद मुझे ख़ास तौर पर गुलबहार कराची में उस जुलूस में लेके जाया करते थे जो अहले सुन्नत का होता था। उसमें मातम नहीं होता था, बल्कि मुख्तलिफ चीज़ें होती थीं जिसको अहले तशरीह अक्सर मायूब समझते थे। मगर मेरे वालिद का कहना था कि ये सब अज़ादारान हुसैन है। वो हर साल शब आशूर जब मुख्तलिफ इलाकों में शहर के जाते थे, जिनमें से अक्सर मुझे याद नहीं है, कोई घाची पाड़ा मुझे याद है, गार्डन के इलाके याद हैं, खारादर जाते हुए कुछ इलाके याद हैं, वो सब या तो अहले सुन्नत के थे, कुछ ताज़िए ईसाइयों के थे और एक दो हिंदुओं के थे। वो हर साल शब आशूर खुसूसन उन ताज़ियों की ज़ियारत करते थे और मैंने उनको महफिलों में कई बार ये कहते सुना है कि जो लोग इसकी मजम्मत करते थे, अहले तशरीह की बात कर रहा हूँ, इन ढोल और ताशों की, तो वो सख्ती से उसकी मजम्मत करते थे और गुस्से में आ जाते थे कि ये उनका तरीक़ाकार है, आपको एतराज़ नहीं है। और अक्सर जब मैं छोटा था, मुझे अब तक याद है, सईद मंजिल जो जुलूस निकल कर आता था आशूरा का, अहले सुन्नत की तरफ से वो चूँकि देख रहे होते थे ऊपर मातम, तो भगदड़ मचती थी और पत्थर वत्थर गिर जाते थे। लोग पथराव समझ के उसके जवाब में अटैक करते थे अहले तशरीह जुलूस में से, और फिर झगड़ा होता था। पैरेलल जो है वो अहले सुन्नत का ताज़ियों और ढोल ताशे का जुलूस चल रहा होता था और इधर मातमियों का जुलूस होता था जिसमें अलम व ज़ुल्ज़ला। मैं उम्र के हिस्से में आकर मैं सोचता हूँ कि मेरे वालिद किस कदर दुरुस्त थे, और उल्मा ने कभी इसको इस तरीके से एड्रेस नहीं किया कि शिया और सुन्नी इस्लाम की ऐसी शाखें हैं जो एक दूसरे से जुदा नहीं है। दरख्त एक है, शाखें मुख्तलिफ है, और इन शाखों में भी मजीद शाखें हैं। ये एक ही है, इनका तना एक ही है, कुरान, सुन्नत, रसूल। तो मसला यह है कि ये आपस में छोटी छोटी बातों पे क्यों लड़ते हैं। आप मगरबी दुनिया में जाइए, लेडी डायना का किस्सा बड़ा मशहूर है। मेरे एक दोस्त तौकीर हैदर जो है वो अक्सर कहा करते थे कि वो जब उन्होंने लेडी डायना का वो देखा, जो उनकी मौत की जो तकरीबात थी पाकिस्तान में, उन्होंने कहा वो एक डिफरेंट अंदाज था, म्यूजिक हो रहा है, ऑर्केस्ट्रा बैठा हुआ है, लोग सूट टाई पहन के बैठे हुए। पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता, किसी का कोई मर जाए लोग हलकान हो जाते हैं, सादे लिबास पहनते हैं, शेव नहीं करते, खाना नहीं खा पाते। ईसाइयों और अंग्रेज़ों का रवाज मुख्तलिफ है, मगर गम उन्हें भी बराबर का होता है, अफसोस उन्हें भी बराबर का होता है। ऐसे ही सुन्नी और शिया जो है उनका तरीक़ाकार जो है मुख्तलिफ है, मगर आज़ादारी सब कर रहे हैं। इस अज़ाए हुसैन का एहतराम ज़रूरी है। ये कह देना कि बाजार से बांस लेकर आए और उस बांस पे कुछ कपड़े चढ़ाए और उसको ऐसे पूज रहे हैं, पागल लोग हैं, बिदअत है। आपका हक है, आप अपने दिल में नहीं करना, ना कीजिए।
لیکن دوسروں کو اعتراض نہ کیجئے، چونکہ یہ آپ غلط کر رہے ہیں، غلط کر رہے ہیں. یہ عزائے حسین، محبت حسین، مودت آل رسول ہے. قرآن میں مودت کا آپ سے مطالبہ کیا گیا ہے، اجر رسالت کا. رسول کو اگر اسلام پھیلانے کی اجرت دینی ہے تو محبت کرو ان کی آل سے. یہ قرآن کہہ رہا ہے، یہ نہیں بتا رہا کیسے محبت کرو. قرآن کہہ رہا ہے کہ نماز پڑھو، حج کرو، زکوٰۃ دو. یہ نہیں بتا رہا کیسے کرو. تو طریقہ کار جو ہے وہ لوگوں نے طے کیا ہے. امام حسین کی شہادت بعد رسول ہوئی ہے. آپ یہ ڈیمانڈ نہیں کر سکتے کہ رسول نے تو ایسا نہیں کیا. رسول نے تو بہت سارے کام نہیں کیے. رسول نے تو کوئی مدرسہ نہیں کھولا. رسول نے تو کوئی علماء فاضل مولانا مفتی کی ڈگری بھی نہیں دی. تو یہ تو ساری چیزیں سب بدعت ہو گئی. ایک ایک مولوی، ایک ایک ملا چاہے کسی فرقے کا ہو، وہ بدعت ہے. لیکن ہم احترام کرتے ہیں چونکہ وہ عالم دین ہے. تو آپ کو بھی احترام کرنا ہوگا. آپ کو یاد ہے حج میں رمی کے مقام پر تقریباً ہر دوسرے سال جو ہے سینکڑوں لوگ شہید ہو جاتے تھے. کیا کیا؟ چونکہ وہ چھوٹا سا پلر تھا پہلے، اس پلر کو دیو قامت ستون بنا دیا. اس کی 3-4 منزلیں ہیں. میں نے 2008 میں حج کیا ہے. بہت بڑا پلر بنا دیا. پہلے ایک تصویریں دیکھ لیجیے، اب ذرا سا ہے وہ. تو کیا وہ بدعت ہے؟ نہیں. حالات کے حساب سے چیزیں کی جاتی ہیں اگر روح جو ہے درست ہے. اگر ان تمام چیزوں میں اگر یہ عمل نہیں ہے کہ آپ علم کو بت سمجھ کے پوجا کر رہے ہیں تو اس میں غلطی نہیں ہے. اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں علم جو ہے یہ عباس علمدار کا ہے، کربلا میں حق کا علم ہے، یہ علم جو ہے حسینیت اور اسلام کی یگانگت وحدت الہی کا علم بردار ہے، تو یہ تشبیہ ہے. ایسے ہی ہے جیسے جو دمبا ذبح ہوا ابراہیم کے ہاتھوں، آپ جو ہے کروڑوں جو ہے وہ جانور ذبح کرتے ہیں، نہ آپ ابراہیم، ٹھیک ہے، مگر سنت ابراہیمی ہے. رسول سے پہلے ہوئی تھی، رسول نے اس کو ثبت کیا ہے، اس کے اسلام میں ہے. امام حسین کربلا کا واقعہ بعد میں ہوا ہے. تو مودت آل رسول بحکم قرآن پاک شیعہ اور سنی اپنے اپنے طریقے سے کرتے ہیں، وہ جائز ہے. اور میرے اوپر جو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ویڈیو، یہ ہے کیریبین کی. یہ سیاہ فام لوگ ہیں. کیریبین یعنی ساؤتھ اور نارتھ امریکہ کے درمیان جو ویسٹ انڈیز ہے، وہاں پر یہ ہوزے ڈے کہلاتا ہے. یہ تو مسلمان بھی نہیں ہے لیکن یہ بھی امام حسین سے مرعوب ہے. ایسے ہی اسپین کے اندر اگر آپ جائیے، مجھے ویڈیو نہیں ملی ہے، میں جب اسپین گیا تھا تو وہاں بھی اسی قسم کا جو ہے مظاہرہ آپ کو نظر آتا ہے. افریقہ میں بھی نظر آتا ہے. پوری دنیا میں جہاں جہاں چاہیے مودت آل رسول جو ہے وہ اس کا اظہار لوگ کرتے ہیں. تو بدعت کہہ کے یہ جو ملا سب سے بڑے بدعتی ہیں. لفظ مولوی بدعت ہے، لفظ مفتی بدعت ہے. دکھا دیے کوئی صحابہ کرام جو تھے وہ مفتی ہوں، انہوں نے اپنے آگے مولوی لکھا ہو، کسی مدرسے میں گئے ہوں. نہیں. تو جب وہ سب جائز ہے تو یہ بھی جائز ہے. یہ شیعہ سنی اتحاد کی علامت ہے. عشرہ محرم الحرام، حسین سے محبت، حسین سے جب محبت کا اظہار ہے تو وہ اسلام کی بالادستی کا اظہار ہے، وہ امن کا اظہار ہے، وہ اس بات کا اظہار ہے کہ حق پہ جمے رہو. تو اس کو کسی فرقے تک محدود مت ہونے دیجیے. اکثر ہمارے اہل سنت دوست جو ہیں، جو میں نے محسوس کیا ہے کہ وہ جناب آ جاتے ہیں اس پہ کہ جناب یہ غلط ہے، یہ فلاں ہے، ہمیں جو ہے خلفہ سے جو ہے وہ سپاہ کرام صحابہ کرام سے محبت. صحابہ کرام سے تو محبت آپ کو کرنی چاہیے، آپ کرتے ہیں، نہیں کرتے تو آپ کی غلطی ہے. اور یہ جو عزاداران حسین ہے، اس کو آپ اس زمرے میں مت لائیے کہ اگر کوئی صحابہ کرام سے نفرت یا کوئی ایسا کام کرتا ہے جس سے آپ کو تکلیف ہوتی ہے. چونکہ عزاداران حسین 100% ایک سے نہیں ہے، بے پناہ عزاداران حسین، بلکہ بیشتر جو ہیں وہ احترام صحابہ کے قائل ہیں، صحابہ سے محبت کرتے ہیں، صحابہ کی عزت و تکریم کرتے ہیں. تو یہ جو غلط فہمیاں ہیں چند لوگوں کی بکواسیات کو
آپ بیس بنا کر امام حسین سے بغض اور یزیدیت، وہ یزید جس نے صحابہ کرام پر حملہ کیا، جس نے مدینہ کو تاراج کیا، جس نے مدینہ میں مسجد نبوی میں جو ہے وہ استبل باندھے، آپ جو ہے ان سے جو ہے وہ کرتے ہیں عقیدت، یزید پہ لعنت ہے، ایک نہیں 1000 بار لعنت ہے۔ تو اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔